नावल दिले मुब्तला का वो चारागर, राइटर आलिया बुखारी। और फिर कुछ यूं हुआ कि बेहद अरमानों के साथ ब्याह कर लाई जाने वाली छोटे भैया की दुल्हन को शादी के सिर्फ 2 माह बाद ही उन सबका वजूद खटकने लगा। इस चीज को सबसे पहले महसूस करने वाली सलवा थी कि घर भर में सबसे ज्यादा हसास होने की बीमारी उसी को लाहक थी। यही वजह थी कि इस वक्त अम्मी के तीसरी बार कहने पर भी कि छोटी दुल्हन को ऊपर से बुला लाओ, वो टस से मस नहीं हुई थी। रहने दे अम्मी, जब उनका दिल चाहेगा खुद आ जाएंगी। वो बरामदे में रखी कुर्सियों के कुशन्स पर इस्त्री शुदा कवर्स चढ़ा रही थी। कैसे रहने दें? क्या सोचती होगी? सुबह से अकेली ऊपर पड़े पड़े दिल नहीं घबरा गया होगा? नाश्ता भी तुम ऊपर ही दे आई थी। अम्मी ने कुछ खफगी से कहा। हमारे जमाने में तो लड़कियां 6-6 महीने तक नई दुल्हन का पीछा नहीं छोड़ती थी। पड़ोस की लड़कियां भी सुबह से जमा हो जाती थीं, लेकिन यहाँ तो हर बात निराली है। तख्त पर बैठी नानी जान ने लुकमा दिया तो सलवा हंस पड़ी। नानी, वो जमाना और था। अब हर एक को प्राइवेसी दरकार है। अच्छा नहीं समझा जाता है हर वक्त किसी के सर पर सवार रहना। अरे अम्मा, आप भी किसके आगे सर फोड़ रही हैं? इसके पास तो हर बात का घड़ा घड़ाया जवाब हाजिर है। रहमत, जरा छोटी दुल्हन से कहना कि नीचे आ जाएं। अम्मी ने सलवा को घूर कर देखा और सफाई की गर्ज से ऊपर जाती हुई रहमत से कहा, भला ये भी कोई तरीका है कि पाँव में मेहंदी लगाकर कमरे में बैठ गई, ना बड़ों को सलाम ना दुआ। शाम को मियाँ के आते ही तैयार होकर खटखट करती मैके को चल देंगी। नानी जान की समझ में सलवा की बात कुछ कुछ आ गई थी, इसीलिए अपने जहन में खटकती बात वो जुबान पर ले आई थी। अरे अम्मा, नए लोग हैं, नया माहौल है, कुछ वक्त तो लगता है। फिर अभी वो हमारे साथ दिन ही कितने रही है। शादी होते ही घूमने फिरने चले गए, आए तो दुल्हन अपने मैके रहने चली गई। फिर दावतों में आना जाना अलग। अम्मी हमेशा से सुलह जो तबीयत की थी। वो जी छोटी दुल्हन पूछ रही हैं कि कुछ काम है क्या इनसे? जीने के आखिरी सिरे पर खड़ी रहमत ने जोर से कहा तो अपने काम में बदस्तूर मसरूफ। सलवा को अजीब सा लगा। हालांकि छोटी भाभी का जवाब बिल्कुल हस्बे तवक्को था। अच्छा यूं करो, पूछ लो चाय वाय को तो दिल नहीं चाह रहा। अम्मी ने जवाब के इंतजार में खड़ी रहमत से कहा। अरे वाह, कैसे सही मौके पर आया हूँ। भाई एक कप चाय इधर भी। हमजा ने फासले से ही हाँक लगाई। अस्सलाम वालेकुम नानी। अस्सलाम वालेकुम नानी जान। खैरियत, क्या हो रहा है? वो नानी जान के करीब ही गाँव तकिया से टेक लगाकर नीम दराज हो गया। जीते रहो। तुम्हारी माँ कहाँ है? कल से चक्कर नहीं लगाया। नानी जान हमजा से हमेशा बहुत खुश रहती थीं। अभी आएंगी, आपके लिए एक स्पेशल डिश बनाने में मसरूफ हैं। उसने नानी जान के पानदान में से सौंफ और मिश्री निकाल कर मुंह में डाली। अरे लड़की, तुम्हारे यहाँ बड़ों को सलाम करने का रवाज नहीं है क्या? वो सलवा की तरफ मुड़ा तो वो जो पहले ही इसकी हरकतों और बातों से बेजार रहती थी, मुंह बनाकर खामोशी रही। क्या बात है, बड़ी सफाइयाँ हो रही हैं। क्या ससुराल वालों की आमद आमद है? वो उसे छेड़े बगैर रह ही नहीं सकता था। तुम्हें मतलब? सलवा उसके मुंह लगना नहीं चाह रही थी, लेकिन जानती थी कि अगर खामोश रही तो वो बोल बोल कर जिच कर देगा। मतलब ये कि खुशी होती है जब तुम्हें इस तरह से जिम्मेदारी से काम करता देखता हूँ। क्यों नानी जान? उसने जानबूझकर नानी जान को अपना हमनवा बनाया। हाँ और क्या। अरे बेटा, लड़कियों के तो यही काम आता है। अगर अगले घर सलीके हुनरमंदी से रहेंगी तो सब में वाह वाह होगी, वरना तो लोग लड़की के साथ माँ बाप को भी नाम धरते हैं। लड़कियों की सलीका मंदी नानी जान का पसंदीदा मौजू था, सो उन्होंने फौरन इजहार ख्याल किया। देख लो, तुम अब तक यहीं खड़ी हो और ताई जान चाय भी ले आई। क्या ज़बरदस्त खुशबू है, कबाबों की दूर से आ रही है। वो अम्मी को आते देखकर चहका। खुदा के लिए हमजा, ये हर वक्त चरने की आदत छोड़ दो, दिन ब दिन फैलते जा रहे हो। सलवा से आखिर जब्त ना हो सका। नज़र क्यों लगाती हो? मेरी अम्मी तो कल ही अब्बू से कह रही थी कि न जाने हमजा को क्या होता जा रहा है, कुछ खाता ही नहीं है। और ये चरने से क्या मतलब है तुम्हारा? मैं कोई गधा घोड़ा हूँ? साफ हद तक के इज्जत का केस है। छोड़ो बेटा, तुम ये कबाब लो, देखो तो कितने मज़े के बने हैं। और सलवा, तुम ये चाय छोटी दुल्हन को ऊपर दे के आओ। अम्मी अच्छी तरह जानती थी कि एक दफ़ा दोनों की बहस शुरू हो जाए तो कोई भी चुप होने के लिए तैयार नहीं होता। वैसे ताईजान, मुझे तो बेचारे असफन का ख्याल आता है। ये तो जिंदगी भर उसके निवाले ही गिनती रहेगी। कसदन जोर से कहा गया ये जुमला सीढ़ियां चढ़ती सलवा ने भी सुना। जी तो चाहा कि पलटकर करारा सा जवाब दे, लेकिन कुछ सोचकर आगे बढ़ गई। कौन है? दस्तक के जवाब में बंद दरवाजे के पीछे से छोटी भाभी की आवाज उभरी। छोटी भाभी, मैं हूँ सलवा। उसने अपने लहजे में शगुफ्तगी पैदा करने की पूरी कोशिश की। हूँ, क्या काम है? दरवाजा खोलकर पूछा गया।
तो सलवा का दिल चाहा कि कहे देख दम करानी है। ना जाने छोटी भाभी झट से काम क्यों पूछ लेती थी। हालांकि खीर पकवा लेने के बावजूद उनका घर में क्याम बातकल्लुफ मेहमानों का सा था। मैंने सोचा आप बोर हो रही होंगी, इसलिए आपके साथ चलकर चाय पी जाए। उसने कमरे के अंदर कदम रखा तो छोटी भाभी को रास्ता देना ही पड़ा, वरना उनके अंदाज से तो लग रहा था कि वो सलवा को बाहर से ही टहलाने की फिक्र में है। छोटी भाभी, रहमत ने कमरे की डस्टिंग नहीं की। सलवा को रहमत पर गुस्सा आ गया। सारे फर्नीचर पर गर्द की तह जम रही थी। नहीं, वो आई तो थी, लेकिन मैंने मना कर दिया। मैं जरा मैगजीन पढ़ रही थी। अंदाज़े बेनियाजी काबिले दीद था। सलवा ने खामोश नज़र कमरे की अबतर हालत पर डालते हुए चाय की ट्रे साइड टेबल पर रखी। सुबह से नाश्ते के बर्तन अभी तक वहीं पड़े थे। सोफे पर से गीला तौलिया उठाकर उसने बाहर की तरफ बालकनी में रखी कुर्सी पर फैलाया। न जाने कितने दिन की दावतों में पहने गए कपड़े भी सोफे पर ढेर की शक्ल में जमा थे। कल जो छोटे भैया के कपड़े लॉन्ड्री से मंगवाकर अम्मी ने ऊपर भेजे थे, वो भी एक कोने में कारपेट पर रखे थे। अभी तक अलमारी में रखने की जहमत नहीं की गई थी। या खुदा, ये खातून सुबह से आखिर क्या कर रही थी? सलवा ने छोटी भाभी के शिकन आलूद कपड़ों और उलझे उलझे बालों को देखते हुए सोचा। लाएं, आपके कपड़े इस्त्री कर दूं, चेंज कर लें। उसने चाय का कप उनकी तरफ बढ़ाते हुए कहा। अभी तो मूड नहीं हो रहा, शाम को दानिश के साथ जाना है, जब ही देखूंगी। वो दोबारा मैगजीन उठा चुकी थी। क्या पढ़ रही हैं छोटी भाभी? कोई खास चीज है क्या? उसे कुछ ना कुछ बात तो करनी थी, वरना फिल्मी मैगजीन के ढेर देखकर वो उनके ज़ौक का तो बखूबी अंदाजा कर चुकी थी। तुम नीचे जाओ तो ये बर्तन लेती जाना, छोटी भाभी ने उसकी तरफ देखे बगैर कहा तो उसे अपनी हद तक का शिद्दत से एहसास हुआ। वो तो अपने और उनके माबैन रिश्ते के लिहाज में उनका रवैया बर्दाश्त कर रही थी, वरना वो बड़ी खुददार लड़की थी। लहजे से पहले निगाह की तब्दीली भांप कर बहुत पहले चली जाती। उसने खामोशी से बर्तन समेटे और बाहर निकल आई। इतनी जल्दी अगर नीचे चली जाती तो लाजमन अम्मी के सवालों का जवाब देना पड़ता, इसलिए बर्तन लाउंज में पड़ी टेबल पर रखकर बड़ी भाभी के कमरे में चली आई। कमरा खाली था। वो आज सुबह शीना को लेकर अपने मैके गई थी। शाम तक वापसी थी। शीना के बगैर घर किस कदर सूना लग रहा है, वरना तो दिन गुजरने का पता भी नहीं चलता। भतीजी की शरारतों का ख्याल आते ही उसके चेहरे पर मुस्कुराहट दौड़ गई। ड्रेसिंग टेबल के शीशे में खुद को यूं मुस्कुराता देखकर वो बेसाख्ता हंस पड़ी। कोई जो आपको इस तरह ख्वामखाही मुस्कुराता देखे तो यकीनन आपकी ज़हनी सेहत के बारे में खासा मशकूक हो जाएगा सलवा बीबी, उसने खुद से कहा। बाहर खुलने वाली खिड़कियों को बंद करने की घर से जो वो आगे आई तो बराबर में इब्रार चचा के घर की तरफ से मुश्तरका बाड़ अबूर करके चची जान आती नजर आईं। उनके पीछे बड़ा सा हॉट पॉट उठाए हीरा थी। गोया हमजा कुछ गलत नहीं कह रहा था। चची जान वाकई कोई खास चीज पका कर ला रही हैं, इसीलिए ये हीरा की बच्ची सुबह से गायब थी। इस वक्त हीरा की आमद ने छोटी भाभी से मिलने वाली सारी कुफत मिटा दी थी। वो दोनों तो बचपन से एक जान दो कालिब थीं। सलवा ने नीचे का रुख किया। इब्रार चचा अब्बू के बचपन के दोस्त थे। दोनों की दोस्ती मिसाली थी, जो जिंदगी भर का साथ बनी रही। घर भी करीब बनवाए थे। उनकी आपस की मोहब्बत दोनों के बीवी बच्चों को भी एक दूसरे के बेहद करीब ले आई थी। नए मिलने वाले तो इन्हें सगे ताया चचा के औलाद समझते थे और वो लोग कभी इसकी तरदीद भी नहीं करते थे। चंद साल कबल सलवा के अब्बू के इंतकाल के बाद इब्रार चचा ने बावजूद शदीद गम के इन बहन भाइयों को बड़ी मोहब्बत से संभाला था। उमर और दानिश सलवा से बड़े थे, जिन्हें वो बड़े भैया और छोटे भैया कहा करती थी। इधर इब्रार चचा के बच्चे हमजा और हीरा थे। हीरा और सलवा ग्रेजुएशन करने के बाद फिलहाल फारिग थी, जबकि हमजा पिछले चंद साल से एमएससी करके जॉब ढूंढने में मसरूफ था। लगता है तुम्हारे असवद यार बहादुर की सवारी आई हुई है, पोर्च में खड़ी बड़ी खाला की गाड़ी के पीछे अपनी गाड़ी पार्क करते हुए हमजा ने कहा। आज वो लाख खुशामद करवाने पर सलवा और हीरा को बाजार लेकर गया था। ख्वामखा इतने पैसे बर्बाद किए, असफी के साथ चली जाती, बेचारा खुशी खुशी सारी शॉपिंग करा देता। वो सलवा से मुखातिब था। शर्म तो नहीं आती तुम्हें? पहले कभी मुझे उसके साथ बाजार जाते देखा है? मैं तो बात भी बहुत कम करती हूँ। सलवा नाराज सी हो गई। बड़ी खाला के असवन के साथ उसकी बात तब से तय थी जब वो महज 9वीं क्लास की तालबा थी। कितना मलाल है बेचारी को बातें ना करने का। चलो अब उनसे कहता हूँ कभी कभार फोन ही कर लिया करें। हमजा के बच्चे, मैं तुम्हें जान से मार दूंगी अगर सबके सामने कुछ बकवास की। वो बुरी तरह चिढ़ चुकी थी, लेकिन हमजा तो उसकी बात सुनने से पहले ही ड्राइंग रूम के खुले दरवाजे से अंदर गायब हो चुका था। अंदर आकर खालाजान के साथ असवन की बजाय शहरीन को पाकर उसने सुख का सांस लिया, वरना इस हमजा की जुबान से तो वो वाकई डरती थी कि न जाने कब कहाँ फिसल जाए।
आप कब आई बड़ी खाला? वो मोहब्बत से उनके गले लग गई। आए हुए तो काफी देर हो गई, तुम्हारे इंतजार में थी कि अपनी बेटी से तो मिलकर जाऊं। बड़ी खाला को सलवा से बेहद मोहब्बत थी। अपने बेटी ना होने की कमी वो उसकी शक्ल में पूरी कर लिया करती थी। बड़ी खाला, असफन नहीं आया इस वीकेंड पर? हमजा ने कुछ हैरानी से असफन के बारे में पूछा, जो शहर से 45 किलोमीटर के फासले पर एक सन्नती यूनिट में इंजीनियर था। नहीं बेटा, रात उसका फोन आ गया था, वहाँ कुछ काम ज्यादा है, बड़ी खाला ने जवाब दिया। हमजा, दानिश भाई और असफन की दोस्ती का मुसल्लस बड़ा पुराना था। हमजा भाई भाई कह रहे थे कि अगले महीने से उनका ट्रांसफर ऑफिस वाले यहाँ के प्रोजेक्ट में कर रहे हैं। शहरयार हमजा को बताने लगा तो वो एकदम खुश हो गया। अरे वाह, फिर तो मजा आ जाएगा। चलो सलवा, अब तुम सबको मिठाई खिलाने की तैयारी करो। और उसके इस तरह सबके सामने बराह रास्त हमले पर सलवा जुज़बुज़ होकर रह गई, जबकि बाकी सब जोर से हंस पड़े। बड़ी खाला, ये केक तो लें, देखें हमारी सलवा ने कितना अच्छा बनाया है। बड़ी भाभी ने चाय के साथ खासा एहतमाम कर रखा था। कितनी गनीमत है बड़ी भाभी, आजकल के दौर में कितना घुल मिल कर रहती हैं, लगता ही नहीं बिल्कुल के गैर खानदान की हैं। सलवा ने उन्हें देखते हुए सोचा, अरे दानी गधे, तू आखिर होता कहाँ है आजकल? भाभी ने तोता बनाकर पिंजरे में कैद कर दिया है। बेगम की हमराही में अंदर आते हुए छोटे भैया हमजा के हाथों इस इज्जत अफजाई पर कुछ शर्मिंदा से हो गए, जबकि छोटी भाभी के चेहरे के तासुरात खासे बरहम नजर आ रहे थे। वो छोटी खाला को सलाम करते हुए कदरे फासले पर रखी कुर्सी पर बैठ गई थी। और वहां क्यों बैठ गई छोटी दुल्हन, यहाँ आ जाओ, बड़ी खाला ने अपनायत से कहा। नहीं, बस यहीं ठीक हूँ। वो ससुराल वालों के साथ कम से कम अल्फाज में बात करने पर यकीन रखती थी। नाजिया, कुछ ले लो, मैं निकाल कर दूँ? बड़ी भाभी ने प्लेट उठाते हुए उनसे पूछा। बस एक कप चाय दे दें। आप रहने दें बड़ी भाभी, मैं बना देती हूँ। सलवा ने ट्रॉली का रुख अपनी तरफ मोड़ा। उसको बहुत बुरा लगा था छोटी भाभी का इस तरह कहना। वो खुद उठकर भी अपने लिए चाय बना सकती थी, कोई मेहमान तो ना थी। उसने खामोशी से चाय उनकी तरफ बढ़ा दी। बड़ी भाभी अब दीगर लवाजमात के साथ हमजा और दानिश भाई वगैरह की तरफ चली गई थी, जो ड्राइंग रूम में ही जरा हटकर अपनी महफिल जमाए हुए थे। ये उनमें बड़ी खूबी थी कि एक वक्त में घर पर चाहे कितने भी लोग जमा हों, वो सबका फर्दन फर्दन खुद ख्याल रखती थी। शीना, यहाँ आओ मेरे पास, देखो तुम्हारे लिए क्या लाई हूँ। सलवा ने छोटी भाभी के करीब खड़ी 2 साला शीना को आवाज दी, जो मुसलसल उनके चमकते हुए लिबास को छूने की फिक्र में थी और वो उससे पहलू बचा रही थी। असफन का यही तबादला हो जाए तो अल्लाह का नाम लेकर इस फर्ज को भी पूरा करो। नानी जान बड़ी खाला और अम्मी दोनों से मुखातिब थी। अम्मा, मैं तो कब से आरजुमंद हूँ, खुदा जल्द से जल्द वो मुबारक घड़ी लाए। बड़ी खाला के लहजे में अनगिनत अरमान छुपे थे। हाँ अपा, मेरी तो खुद अब सबसे बड़ी ख्वाहिश यही है, सलवा आपके साय में चली जाए तो मेरी सारी फिक्र खत्म हो जाएगी। उसके अब्बू के बाद तो जैसे सारी हिम्मत ही खत्म हो गई है। अम्मी का आंसू से भीगा फिक्रा जरा फासले पर बज़ाहिर अनजान बनी सलवा ने भी सुना। अब्बू का ख्याल आते ही बाकी सारी बातें जैसे पसे पुश्त चली जाती थीं। कितना प्यार करते थे। बड़ी मुश्किल से आंखों में आते पानी को उसने अंदर ही अंदर उतारा। अल्लाह तुम्हें अपने बच्चों की हजार खुशियां दिखाए। सलवा तो मेरी अपनी बच्ची है, खबरदार जो आइंदा ऐसी कम हिम्मती की बातें की। बड़ी खाला ने प्यार भरी खफगी जताई। दानी, छोटी भाभी को शायद मोहब्बतों का ये जज्बाती मंजर पसंद नहीं आया था। ओ हाँ अम्मी, हमें जरा नाजिया की अम्मी के यहाँ जाना है, देर हो जाएगी, खाने पर इंतजार नहीं कीजिएगा। चाय का भरा कप फौरन मेज पर रखकर खड़े होते छोटे भैया ने वही रटा रटाया जुमला दोहराया जो आजकल तकरीबन हर शाम कहा करते थे। और ये क्या तरीका है, यानी मेहमान हाजिर और मेजबान गायब। कितने दिन बाद तो तुम हाथ लगे हो, थोड़ी देर तो बैठो। हमजा नाराज होने लगा। यार अभी तो बहुत जरूरी जाना है, ऐसा करते हैं कि कल फुर्सत से बैठेंगे। अच्छा बड़ी खाला, इजाजत। ओके शहरी। वो एक सांस में सबको निपटाते बाहर निकल गए। छोटी भाभी पहले ही जा चुकी थी। उन दोनों के बाहर जाते ही सलवा भी उनके पीछे उठकर आई। वो हमेशा से जब कभी बड़ी भाभी को कहीं जाना होता था तो उन्हें जरूर दरवाजे तक छोड़ने आती थी। अपना यही चलन उसने छोटी भाभी के साथ भी बरकरार रखा था। समझ में नहीं आता कि एक गैर लड़की को आपके घर वालों ने इतनी लिफ्ट क्यों दे रखी है। ये छोटी भाभी थी जो अपने पीछे बरामदे में आती सलवा के वजूद से बेखबर थी। कम ऑन यार, हमजा कोई गैर नहीं। वो तो छोटे भैया ने कुछ कहना चाहा। गैर नहीं तो क्या है, जवान बहन घर में मौजूद है और वो 24 घंटे यहीं जमा रहता है। कम से कम अल्फाज का इस्तेमाल करने वाली छोटी भाभी किस रवानी से उनके घराने के पाकीज़ा माहौल पर चींटे उड़ा रही थी। सलवा के माथे पर पसीना आ गया। उसे कदम आगे बढ़ाया ही नहीं गया। सतून की आड़ से उसे वो दोनों दिखाई दे रहे थे।
چھوٹے بھیا اب شاید بیوی کا بگڑا ہوا موڈ درست کرنے کے لیے مسکرا مسکرا کر کوئی بات کر رہے تھے، لیکن ان کا موڈ تو اب یقیناً میکے پہنچ کر ہی درست ہونا تھا۔ سلویٰ چند لمحے وہیں بیٹھ گئی۔ چھوٹی بھابھی کی ذہنیت پر ماتم کرنے کا دل چاہ رہا تھا، اور اس سے کہیں زیادہ رنج اسے چھوٹے بھیا پر ہو رہا تھا۔ سب گھر والے کیا اسی لیے بخوشی ان کی پسند کو ہمیشہ کے لیے اپنے گھر لے آئے تھے کہ وہ یہاں آ کر ان کے ہنستے بستے ماحول کی دھجیاں بکھیریں؟ سلویٰ کے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ اندر سے آتے حمزہ اور شیری کے کہے، بڑی بھابھی، ہیرا، بڑی خالہ وغیرہ کی ملی جلی آوازیں، کیا یہ سب چھوٹی بھابھی کی ذہنیت کی نظر ہونے کو ہے؟ اسے ڈر سا لگنے لگا، خدا نہ کرے۔ زیر لب کہہ کر وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ ذہن سے سارے خدشات کو جھٹکتے ہوئے اس نے اندر کا رخ کیا۔ امی، وہ مجھے آپ سے ضروری بات کرنی ہے۔ نہ جانے کتنے دن بعد چھوٹے بھیا اس وقت گھر پر تھے۔ ہاں ہاں بیٹا کہو، رک کیوں گئے؟ وہ بیٹے کے پاس آ کر بیٹھنے سے ہی خوش ہو گئیں۔ امی، نازیہ الگ گھر لینا چاہ رہی ہے۔ انہوں نے جھجکتے ہوئے بات شروع کی۔ ہاؤس رینٹ تو مجھے ملتا ہی ہے، اس لیے کوئی دشواری نہیں ہوگی، لیکن یہاں تکلیف کیا ہے؟ اتنا بڑا گھر ہے، پھر ہم دو ہی تو بھائی ہیں۔ بڑے بھیا ٹائم کا نیا شمارہ بند کرتے ہوئے بولے۔ امی بیچاری تو منہ کھولے چھوٹے بھیا کی شکل دیکھ رہی تھی۔ نہیں نہیں بڑے بھیا، تکلیف تو کچھ نہیں، بس نازیہ چاہ رہی ہے کہ اپنی امی کے نزدیک رہے۔ گھر تو ان کے قریب دیکھ لیا ہے، بس اب آپ لوگ اجازت دیں تو۔ جب تم فیصلہ کر ہی چکے ہو تو پھر اجازت کیسی؟ بڑے بھیا کی خفگی بجا تھی۔ بڑے بھیا پلیز میری بات سمجھنے کی کوشش کریں، میں آتا جاتا رہوں گا، بلکہ روز ہی آیا کروں گا۔ امی، آپ بھی کچھ کہیں، وہ امی کے شانے پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولے۔ ٹھیک ہے بیٹا، جیسے تمہاری خوشی، انہوں نے بیچارگی سے سر ہلا دیا۔ بس تو ٹھیک ہے، میں ذرا نازیہ کو بتا دوں۔ یہ مشکل مرحلہ اتنی آسانی سے طے ہوتا دیکھ کر چھوٹے بھیا کی خوشی چھپائی نہیں چھپ رہی تھی۔ وہ تیز قدم اٹھاتے اوپر جاتی سیڑھیوں کی جانب بڑھ گئے۔ امی، آپ بالکل فکر مت کریں، جب آپ کا دل چاہا کرے گا میں آپ کو دانی سے ملوا لایا کروں گا، پھر ہم سب تو ہیں نا آپ کے پاس۔ بڑے بھیا نے گمسم بیٹھی امی کو خود سے لگاتے ہوئے نہ جانے انہیں تسلی دی تھی یا اپنے آپ کو۔ حالانکہ چھوٹی بھابھی گھر میں برائے نام ہی رہا کرتی تھی، پھر بھی اوپری منزل میں ان کے زیر استعمال کمرے ان کی موجودگی کا احساس دلاتے رہتے تھے۔ اب ان کمروں کی بدلی ہوئی سیٹنگ سے یہ احساس بھی جاتا رہا تھا۔ کئی دن تو سب لوگوں کو بڑا عجیب سا لگا۔ چھوٹے بھیا کے گھر آنے جانے کے اوقات میں ناشتے کھانے کے لیے سب کے اکٹھا ہوتے ہوئے باہر والے خالی پن سا محسوس ہوتا تھا۔ یہاں تک کہ نانی جان، جن کے پاس چھوٹی بھابھی کبھی دو گھڑی بیٹھنے کا تکلف بھی نہیں کرتی تھی، بہانے بہانے سے انہیں یاد کیا کرتی تھی۔ روزانہ آنے کا دعویٰ کرنے والے چھوٹے بھیا 10-12 دن میں بمشکل کھڑے کھڑے آتے تھے، اور وہ بھی اکیلے۔ سلویٰ کو چھوٹے بھیا کے الگ ہونے کا اتنا رنج نہیں تھا، کیونکہ وہ تو بہت جلد چھوٹی بھابھی کی ٹائپ سمجھ چکی تھی۔ اس کے خیال میں تو یہ ایک طرح سے اچھا ہی ہوا تھا، ورنہ ان کی شر پسند فطرت پتہ نہیں کیا کیا رنگ دکھاتی۔ ہاں، امی کو دیکھ کر اس کا دل ضرور کڑتا تھا۔ روزانہ شام سے وہ بے مقصد بیرونی برآمدے اور لان کا چکر لگاتی رہتی تھی۔ گرمیوں کی دوپہر میں جب سب اپنے اپنے کمروں میں لمبی تان کر سویا کرتے، وہ چھوٹے بھیا کے فون کے انتظار میں رہتی۔ گھر میں کوئی اچھی چیز پکتی تو ان کی پوری کوشش ہوتی کہ کسی طرح چھوٹے بھیا تک پہنچ جائے۔ بڑی بھابھی بھی امی کی کیفیت کو اچھی طرح سمجھتی تھی، اس لیے پہلے ہی چھوٹے بھیا کا حصہ نکال کر فریج میں رکھ دیتی اور کسی نہ کسی طرح حمزہ یا بڑے بھیا کے ہاتھ بھجوا کر چھوڑتی۔ سلویٰ دل سے ان کی شکر گزار تھی، جو حقیقتاً بہو سے بڑھ کر بیٹی تھی۔ شروع میں تو یہ سب لوگ گاہے بگاہے چھوٹے بھیا کے گھر کا چکر لگا لیتے تھے، لیکن جلد ہی چھوٹی بھابھی کا رویہ بہت کچھ سمجھا گیا۔ پچھلی دفعہ تو سلویٰ اور امی کے جانے پر وہ سر پر پٹی باندھ کر ایسا کمرے میں جا کر لیٹی کہ ان کے واپس آتے وقت بھی باہر نہ آئیں۔ اس دن کے بعد امی نے چھوٹے بھیا کے گھر جانے کی خواہش کا اظہار نہیں کیا تھا، لیکن وہ چھوٹے بھیا کی دوری کتنا محسوس کر رہی ہوں گی، سلویٰ کو اچھی طرح احساس تھا۔ اس دن کے بعد تقریباً 12-13 دن ہو گئے تھے۔ چھوٹے بھیا کے ہاں کی کوئی خیر خبر نہیں تھی۔ ان کا فون بھی خراب تھا، جو کوئی رسپانس نہیں مل رہا تھا۔ بڑے بھیا ہفتے بھر کے لیے کسی کام سے اسلام آباد گئے ہوئے تھے، ورنہ وہ تو فوراً جا کر خیریت معلوم کر ہی لیتے۔ اس شام امی کو چپکے چپکے آنسو صاف کرتا دیکھ کر سلویٰ سے ضبط نہ ہو سکا، اور وہ ہیرا اور حمزہ کے ساتھ چھوٹے بھیا کے گھر چلی آئی۔ تیسری دفعہ بیل بجانے پر دروازہ کھلا۔ آنے والے چھوٹے بھیا ہی تھے۔ بڑی ہوئی شیو اور ملگجے کپڑوں میں انہیں دیکھ کر سلویٰ کے دل کو دھکا سا لگا۔ شرم کرو، بخار ہی تو آیا تھا، کوئی قیامت تو نہیں آ گئی تھی۔ تائی جان کی پریشانی کا کچھ تو خیال کیا ہوتا۔ تمہیں کیا ہو گیا ہے دانی؟ تم ایسے تو نہ تھے۔ حمزہ انتہائی تعصب کے ساتھ
छोटे भैया को सरजंच करता हुआ अंदर आ रहा था। छोटी भाभी बाजार गई हुई थी। सलवा को ताज्जुब हुआ, ऐसी क्या अहम शॉपिंग थी जो वो छोटे भैया को तन्हा बुखार में छोड़कर चली गई थी। घर का हाल हस्बे साबिक था। हीरा ने फ्लोर कुशन और गांव तकियों को तरतीब देकर बैठने की जगह बनाई। मैले और जगह जगह से उधड़े हुए कुशन कितना खराब तासुर दे रहे थे। डाइनिंग टेबल पर जाने कब से बर्तनों का अंबार जमा था। ऐसा लगता था जैसे किचन से सारे बर्तन रफ्ता रफ्ता यहाँ आ गए हैं। सलवा ने सब कुछ समेटकर किचन का रुख किया। हीरा उसके साथ थी। कसम से इतना गुस्सा आ रहा है छोटी भाभी पर कि क्या बताऊं। हीरा भन्नाई हुई थी। मत बताओ, पूछ कौन रहा है। सलवा ने बर्तन धोने शुरू कर दिए थे। क्या ना बताऊं। हीरा कोई समझी नहीं। वही जो तुम कहने जा रही हो कि क्या बताऊं। इस दफा सलवा के हंसने पर हीरा बुरी तरह चिढ़ गई। मत हंसो, मुझे वाकई बहुत गुस्सा आ रहा है। जो मिली होती ना सही की सास नंदे तो दिमाग ठिकाने पर आ चुके होते छोटी भाभी के। वो चाय दम कर रही थी। समझ में नहीं आता कि आखिर ये चीज क्या है। चलो ससुराल उनसे बर्दाश्त नहीं हो रही थी, लेकिन ये तो अपने शौहर और घर की भी नहीं है। हीरा मुसलसल बोले जा रही थी। छोड़ो हीरा, दिल जलाने से फायदा। हम तो छोटे भैया की खुशी में खुश हैं। सलवा ने नरमी से कहा और किचन से बाहर का रुख किया। हूँ, और छोटे भैया कितने खुश हैं ये साफ साफ दिखाई दे रहा है। हीरा के जुमले पर सलवा ने मुड़कर एक नजर देखा मगर मुंह से कुछ कहा नहीं। चाय की ट्रे उठाए वो भी झंझलाती हुई उसके पीछे लाउंज में चल दी। सलवा, अम्मी से कहना फिक्रमंद ना हुआ करें, मैं एक दो दिन में जरूर आऊंगा इंशाअल्लाह। छोटे भैया ने गेट से निकलती सलवा से कहा। तुम रहने दो, वैसे भी तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है। मैं कल ताईजान को लेकर आऊंगा तुमसे मिलाने। हमजा ने गाड़ी का लॉक खोलते हुए कहा। छोटे भैया अपना ख्याल रखा करें। ना चाहते हुए भी सलवा की आवाज भीग गई थी। छोटे भैया ने मुस्कुराते हुए उसके सर पर हाथ रखा कि एकदम ही एक बहुत जानी पहचानी सी गाड़ी बिल्कुल उनके करीब आकर रुक गई। ड्राइविंग सीट पर असफंद बैठा था। उसके साथ अगली सीट पर छोटी भाभी की बहन नाजिश और पीछे वो खुद थी। असफी इन लोगों के साथ कैसे? जरा देर के लिए तो सलवा कोई समझ न सकी। लगता है मसरूफियत बहुत बढ़ गई है, जो नजर ही नहीं आते हो हमारी तरफ। हमजा के लहजे में बड़ी काट थी। असफन दानिश के पास आए थे, मुझे कुछ जरूरी चीजें लेनी थी, इसीलिए उनके साथ चले गए। छोटी भाभी न जाने क्यों सफाई पेश कर रही थी, वरना असफन के चेहरे की सरशारी और नाजिश की फातिहाना मुस्कुराहट किसी तशरीह की मोहताज नहीं थी। उफ तौबा दानिश भाई, असफी ने तो इतनी शॉपिंग करा दी कि हम दोनों तंग आ गए। सारे अंदाज गहरी बेतकल्लुफी लिए हुए थे। चलो सलवा हीरा, गाड़ी में बैठो, देर हो रही है। ताईजान फिक्रमंद हो रही होंगी। अपनी मजाक में कही गई बात हमजा को याद आ गई। उसकी हिम्मत नहीं हो रही थी सलवा की तरफ देखने की। रुको तो, अभी तो ढंग से मिले भी नहीं। असफन ने झीम मिटाने के लिए शायद हमजा को रोकना चाहा। जितना मिल लिए बहुत है, वैसे भी तुम्हारी दिलचस्पियों में हम मिसफिट लग रहे हैं। हमजा ने गाड़ी आगे बढ़ा दी। इतनी गहरी खामोशी छाई हुई थी गाड़ी में, जैसे कहने के लिए किसी के पास कुछ भी नहीं रह गया हो। सलवा तो बिल्कुल खाली और जहनी की कैफियत में थी। जो कुछ उसने देखा और महसूस किया वो सब इतना वाज़ेह था कि उसे किसी किस्म की कोई खुशफहमी नहीं रह गई थी। ऐसा हरगिज नहीं था कि वो असफन से किसी लाजवाल इश्क की दावेदार थी, लेकिन नौउम्री से एक नाम उसके वजूद के साथ वाबस्ता होकर बहरहाल एक नक्श जरूर दिल पर कायम कर चुका था। अम्मी किस तरह बर्दाश्त करेंगी? हमेशा की तरह उसे अम्मी की फिक्र शुरू हो गई थी। इस रिश्ते से अम्मी की कितनी खुशियां और अरमान वाबस्ता हैं उसे अच्छी तरह पता था। और अम्मी ही क्या, बड़ी खाला, नानी जान, बड़े भैया, भाभी, सब इस मामले को किस तरह फेस करेंगे? उसके दिल में तरह तरह के वहम उठने लगे। भाई कुछ काम है क्या? हीरा ने आइसक्रीम पार्लर के आगे गाड़ी रुकते देखकर देर से छाई खामोशी को तोड़ा। हाँ, सलामी पेश करने जा रहा हूँ, हमजा ने जलकर कहा। बेवकूफ, यहाँ रुका हूँ तो जाहिर है तुम लोगों को आइसक्रीम खिलानी है। हीरा के साथ सलवा को भी सख्त हैरत हुई। वो तो कभी सौंफ सुपारी के पैकेट भी खुशामद करवाए बगैर नहीं हिला कर देता था, ना कि आज। फिर दिल ना चाहने के बावजूद सलवा को जबरदस्ती आइसक्रीम खानी ही पड़ी। हमजा मुसलसल इधर उधर की हाँके जा रहा था और हीरा भी उसका साथ दे रही थी। साफ लग रहा था कि दोनों उसका ध्यान बटाने की फिक्र में हैं। उनकी इस कोशिश को महसूस करते हुए सलवा भी फीकी मुस्कुराहट के साथ बातों में मसरूफ हो गई। सुनो, ताईजान वगैरह से कुछ जिक्र करने की जरूरत नहीं, ख्वामखा परेशान होंगी। घर के गेट से गाड़ी अंदर करते हुए हमजा ने कहा तो सलवा को उसके इस दर्जा हसास होने पर हैरत सी हुई। उसे अजीब धड़का सा लग गया था। ऐसी बातें कब तक छुपी रह सकती हैं भला? सलवा सोचती, छोटी भाभी तो अच्छी तरह उसकी और असफंद के माबैन रिश्ते के मुतल्लिक जानती थी। फिर भी उन्होंने और फिर असफंद खुद, कोई बड़ी तकरीब तो मुनक्किद नहीं हुई थी,
لیکن گھر میں قریبی عزیزوں کی موجودگی میں اسی اور اسفند کو ایک دوسرے کے نام کی انگوٹھی پہنائی گئی تھی۔ سارے خاندان اور ملنے جلنے والوں میں ابو خود کتنے دن تک مٹھائی بانٹتے پھرے تھے، کتنے خوش تھے وہ اس رشتے سے، اور بڑی خالہ بیچاری اتنے برسوں سے عید بقر عید کے علاوہ بھی موقع بے موقع اس کے لیے کتنا اہتمام کیا کرتی تھی۔ ایسا نہیں تھا کہ خود اس کے دل کو کوئی تکلیف نہیں پہنچی تھی، اپنے بلند حوصلہ ہونے کی دعوے دار تو وہ کبھی بھی نہیں رہی تھی، لیکن طبیعت کی خودداری نے کوئی چیز حاصل کرنے سے ہمیشہ باز رکھا تھا۔ ان چند دنوں میں جتنی بار بھی وہ منظر اس کی آنکھوں کے سامنے لہرایا، اس کے یقین کو پختہ کر گیا۔ اسفند اب اس کا نہیں رہا تھا، پتہ نہیں وہ پہلے بھی کبھی اس کا تھا یا برسوں سے محض ایک گمان تھا۔ وہ انگلی میں پڑی انگوٹھی پر نظر جمائے سوچتی رہی۔ اسے اب سب سے زیادہ فکر امی کی تھی۔ چھوٹے بھیا اور بھابھی کے رویے نے ویسے ہی انہیں دل برداشتہ کر دیا تھا، اور یہ متوقع دکھ، یا اللہ میری امی کو سلامت رکھنا، انہیں کچھ نہ ہو، تو بڑا غفور الرحیم ہے۔ پتہ نہیں دل میں کتنی دفعہ بھیگی پلکوں کے ساتھ اس کا دل یہ دعا کرتا۔ ویسے بھی ابو کے انتقال کے بعد وہ امی کے لیے حد درجہ حساس ہو گئی تھی۔ ابرار چچا کے لان میں داخل ہوتے ہوئے اسے غیر معمولی خاموشی کا احساس ہوا۔ آج صبح سے ہیرا کا چکر نہیں لگا تھا، ورنہ تو وہ اس کو بہت کم اکیلا چھوڑا کرتی تھی۔ سلویٰ کو اس کی محبت کی دل سے قدر تھی۔ حمزہ البتہ آج کل نظر بہت کم آتا تھا، اور جب ہوتا تب بھی اس کا رویہ سلویٰ کو سخت حیرت میں مبتلا کر دیتا۔ اس کی وہ جملے بازی، بات بات میں اسے زچ کیے رکھنا، کچھ بھی نہیں رہا تھا۔ بہت نرمی سے دو چار ادھر ادھر کی باتیں کر کے چل دیتا۔ اس کی آنکھیں بے شک سلویٰ کو کچھ کھوجتی ہوئی محسوس ہوتی، جیسے اس کے چہرے پر کچھ لکھا ہو جسے وہ پڑھنے کی تگ و دو میں ہو۔ سلویٰ کوئی گری پڑی نہیں، اور نہ ہی تم میں کوئی ایسے ہیرے جڑے ہوئے ہیں، لیکن جب یہی سب کچھ کرنا تھا تو بہت پہلے سوچنا تھا۔ حمزہ کے منہ سے اپنا نام سن کر وہ لاؤنج سے ملحقہ راہداری میں رک گئی۔ اس سے پہلے تو اس انڈرسٹینڈنگ کی کمی کا تمہیں کبھی خیال نہیں آیا، یا یہ خیال نازش بیگم کی دین ہے؟ انڈرسٹینڈنگ پر خاصا زور تھا حمزہ کا۔ اب بالکل واضح تھا کہ اس کا مخاطب اسفند ہی تھا۔ خواہ مخواہ بہانے مت تراشو۔ سلویٰ اس وقت ضرور چھوٹی تھی، لیکن تم کوئی دودھ پیتے بچے نہیں تھے۔ این ای ڈی میں پہنچ چکے تھے۔ اس وقت تو بڑی خوشی خوشی انگوٹھی پہن لی تھی۔ غصے اور جھنجھلاہٹ سے اس کی آواز خاصی اونچی تھی۔ سلویٰ کہ تو خیر تم قابل ہی نہیں ہو۔ بہت اچھا ہوا جو پہلے ہی تمہارا پتہ چل گیا، لیکن اتنا یاد رکھنا اسفی، اتنے سارے دلوں کو دکھا کر تم کبھی خوش نہیں رہ سکو گے۔ اس ایک رشتے کو قائم کرنے کے لیے تم ان سب لوگوں کو کھو دو گے جو تم سے پیار کرتے ہیں، بلکہ کھو چکے ہو۔ وہ جھٹکے سے ٹیلی فون بند کر کے دوسرے دروازے سے شاید اپنے کمرے کی طرف چلا گیا تھا۔ گمسم سے کھڑی سلویٰ بھی جیسے یکدم ہوش میں آ گئی۔ اس کا دل چاہا کہ آگے بڑھ کر حمزہ کے قدم چوم لے۔ ٹھکرائے جانے کا دل شکن احساس جو چپکے روح کو گھائل کیے دے رہا تھا، یک بارگی مٹ گیا تھا۔ اب اسے اپنا آپ بڑا ہلکا محسوس ہو رہا تھا۔ حمزہ نے اس کے لیے اسفند کی کوئی خوش آمد نہیں کی۔ سلویٰ کو یہ بہت اچھا لگا تھا۔ حمزہ نے وہ سب کچھ کہہ دیا تھا جو وہ خود اسفند تو کیا کسی کے بھی آگے کہہ نہیں پاتی۔ اس کا چہرہ آنسوں سے تر ہو رہا تھا، لیکن ان آنسوں نے دل و جان کی ساری کثافت دھو ڈالی تھی۔ وہ چہرہ صاف کرتے ہوئے مسکرا دی، اندر کی پوری سچائی لیے، اور پھر وہ دھماکہ ہو ہی گیا جس کا انتظار کئی دن سے تھا۔ نانی جان کے کئی دفعہ فون کرانے پر آج بڑی خالہ اکیلی ہی رکشہ میں آئی تھیں، اور جب سے آئی تھیں نانی جان کے کمرے میں ہی تھیں۔ سلویٰ نے انہیں اپنے کمرے کی کھڑکی سے آتے دیکھ لیا تھا۔ بڑی بھابھی نے ایک دفعہ آ کر جھانکا بھی، لیکن وہ تکیے میں منہ دے کر سوتی بن گئی۔ حالانکہ اپنے طور پر اب وہ کچھ مطمئن ہی تھی، لیکن امی اور نانی جان کا خیال اس کے دل میں اندیشے جگا رہا تھا۔ کیا کروں اماں، اسفی ایک سے لاکھ مان کر نہیں دے رہا ہے۔ پتہ نہیں کیا پٹی پڑھائی ہے اس منحوس نے، اب تو دھمکیوں پر اتر آیا ہے۔ بڑی خالہ جب سے آئی تھی مسلسل رو رہی تھی، اسی لیے کہتی تھی اتنی لمبی منگنی مت چلاؤ۔ اب آنکھوں میں سے شرم لحاظ سب اٹھ چکا ہے، لیکن تم نے ایک نہ سنی۔ نانی بڑی خالہ سے سخت ناراض ہو چکی تھی۔ اماں میں تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اسفی ایسا کرے گا۔ میرے تو فرشتوں کو بھی خبر نہ ہوئی کب وہ اتنا آگے نکل گیا۔ بڑی خالہ بار بار آنکھیں صاف کرتی۔ تمہارا کیا بگڑا؟ تمہارے لیے تو بیٹے نے بہو کا انتظام کر دیا ہے، مشکل تو ہم پر آئی ہے۔ ہم کس کس کے آگے اپنی بچی کی صفائی پیش کریں گے؟ نانی جان نے ٹھنڈی سانس لی۔ ان کے ضعیف چہرے پر کرب اور بے چارگی کا احساس پھیلا ہوا تھا۔ امی، خدا کے لیے ایسے کیوں خاموش ہو گئی ہیں؟ دیکھیے گا ہماری سلویٰ کی قسمت کتنی اچھی نکلے گی انشاءاللہ۔ بڑی بھابھی نے امی کے شانے پر اپنا بازو رکھا تو انہوں نے لمبی سی سانس کھینچ کر بہو کی طرف دیکھا۔ کتنی ویرانی تھی ان کی آنکھوں میں، ذرا دیر میں وہ بالکل پیلی پڑ چکی تھی۔ میں مجرم ہوں اپنی بہن کی بھی، اور تم سب کی بھی۔ خدایا مجھے موت کیوں نہیں آ گئی اس سے پہلے؟ کیا کیا خواب نہیں دیکھے تھے میں نے۔ بڑی خالہ کے ہاتھوں سے ضبط کا دامن بالکل چھوٹ چکا تھا۔ صبر کریں بڑی خالہ، یہ سب تقدیر کے کھیل ہیں۔
इस तरह खुद को हल्कान करने से फ़ायदा। अम्मी प्लीज़ खुद को संभालें, अल्लाह ने चाहा तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। बड़े भैया तहम्मुल से काम ले रहे थे। अरे इन जादूगरनियों को यही खानदान नजर आया है क्या? पहले एक ले उड़ी और अब ये दूसरी। अल्लाह का गजब पड़े उन पर। नानियां बांसुओं के साथ कोसलों पर उतर आई थीं। ऐसा ना कहें अम्मा, अल्लाह हमारे बच्चों को अपने अमान में रखे, वो भी तो आखिर इन्हीं से मंसूब हैं। अम्मी ने ममता के हाथों तड़प कर कहा। थोड़ी देर बैठकर बड़ी खाला चली गई थी। शहरयार उन्हें लेने आया था। सलवा ने अपने कमरे की खिड़की से झांका। बड़ी खाला के चेहरे का कर्ब इतनी दूर से भी वाजे था। वो एक बार फिर अम्मी के गले लगकर फूट फूट कर रो पड़ी। पता नहीं बेचारी बड़ी खाला कितने दिन से महाज पर लड़ रही होंगी। सलवा ने सोचा। शहरयार भी मुजरिमों की तरह सर झुकाए खड़ा था। इनका भला क्या कसूर है? सलवा को उन दोनों पर रहम आने लगा। लेकिन ऐसा तो कभी कभी होता ही है कि अपने लिए खुशियों की फसल काटते हाथ सोचे समझे बिना दूसरों के दिल में दुख के बीज बोते चले जाते हैं। आज पहला मौका था जो बड़ी खाला उससे मिले बगैर चली गई थी। वो उसका सामना करने की अपने अंदर हिम्मत नहीं कर पा रही थी। लेकिन कोई और भी उसे उठाने अब तक नहीं आया था। उसे कुछ कुछ हैरत होने लगी। नानी जान तो उसके यूं देर तक सोने की सबसे बड़ी मुखालिफ थी। मगरब तक सोना तो उनके नज़दीक बड़ी नहुसत की निशानी थी। हौल उठने लगते थे उन्हें। सलवा आखिर मगरब की नमाज पढ़कर खुद ही बाहर निकल आई। इतनी देर अल्लाह के हजूर झुके रहने के बाद वो खासी पुरसकून थी। अपने कुल मामलात उस माल के हकीकी के सुपुर्द करके इंसान कितना बेनियाज हो जाता है, यही कैफियत उसकी भी थी। घर में बड़ा सन्नाटा फैला हुआ था। वो किचन में चली आई। क्या सोच रही हैं बड़ी भाभी? उसने किचन में पड़ी कुर्सी पर सोचों में गुम बड़ी भाभी को बैठे देखकर बशाशत से कहा। हद कर दी आपने, उठाया भी नहीं मुझे। चाय के लिए केतली में पानी भरते हुए उसके किसी अंदाज से ये जाहिर नहीं हो रहा था कि वो खुद पर आने वाली इस क़यामत से आगाह है। हाँ, वो बस में आ ही रही थी। बड़ी भाभी गड़बड़ा गई। बड़े भैया कहीं गए हुए हैं क्या? गुड़िया नजर नहीं आ रही। नहीं, वो इब्रार चचा आ गए, कहीं उनके पास बैठे हैं। उन लोगों को भी चाय दे आऊं? उसने सवालिया नजरों से बड़ी भाभी की तरफ देखा। नहीं नहीं, उन्हें तो मैं दे आई हूँ। तुम ऐसा करो, कुछ देर के लिए हीरा के पास चली जाओ, वो बुला कर गई है। वो अपने तौर पर उसे मुमकिना गम से बचाने की कोशिश कर रही थी। सलवा को उन पर बहुत प्यार आ रहा था। उनकी आंखों की हल्की हल्की सूजन साफ जाहिर कर रही थी कि वो रोती रही हैं। और रात को चक्कर लगा लूंगी। खाने का इस वक्त क्या करना है पहले वो बता दें। खाने में तो बहुत वक्त पड़ा है, सालन रखा ही है। बाकी कबाबों का कीमा तैयार है, वो तल लेंगे। अभी तो तुम हीरा के पास हो ही आओ। अच्छा फिर मैं चली ही जाती हूँ। चाय का कप खाली करते हुए उसने कहा। बार बार बड़ी भाभी की बात रद्द करना उसे अच्छा नहीं लगा। किचन के दरवाजे तक पहुंचकर जैसे उसे कुछ याद आया। ये आप अम्मी को दे दीजिएगा, बड़ी खाला को वापस भेज दे। उसने मुट्ठी में दबाई अंगूठी काउंटर पर बड़ी भाभी के सामने रख दी। खुद को लाख समझाने के बावजूद भी अंगूठी उतारते हुए लम्हा भर के लिए उसका दिल बुरी तरह कांपा था। और आप लोग मेरी बिल्कुल फिक्र ना करें, मुझे कुछ नहीं हो रहा। जिसके पास इतने सारे प्यार करने वाले लोग हों, वो भला कैसे खसारे में हो सकता है? सलवा ने बड़ी भाभी के फीके पड़ते चेहरे को छूते हुए नरमी से बात मुकम्मल की और फौरन ही बाहर निकल गई। नौउम्री में दिखाया गया पहला ख्वाब किरची किरची होकर उसकी आंखों में भर गया था। उसने सख्ती से आंखों को रगड़कर छलकते हुए आंसुओं को रोका। उसकी उंगली के गिर्द अंगूठी का निशान कितना गहरा हो रहा था। गैर इरादी तौर पर वो उसे दूसरे हाथ के अंगूठे से रगड़ती हुई हीरा के घर की तरफ बढ़ गई, जैसे दिल पर पड़े नक्श की तरह उसे भी मिटा देना चाहती हो। बड़ी खाला की हजार मिन्नतों के बावजूद नानी ने असफन की शादी में शिरकत की हामी नहीं भरी। हत्ता कि अम्मी और बड़े भैया के जोर देने पर भी उनकी एक ना हाँ में तब्दील ना हो सकी थी। दिल तो अम्मी का भी राजी ना था, लेकिन सलवा ने उन्हें मनाकर छोड़ा। इन गुजरते हुए दिनों में उसने खुद को खुश और मगन जाहिर करने की जो शौरी कोशिशें की थी, उनसे वो खासी मुतमईन हो चुकी थी। फिर भी एक हुक सी तो रह रहकर उठती ही थी। मिलने जुलने वालों की वसातत से उसके लिए कितने घरानों ने हाथ फैलाना शुरू किया, लेकिन उसकी मंगनी की इतला आने से पहले ही सबके कदम रोक देती थी। अम्मी को अब अपनी जल्दबाजी पर बहुत रंज था। सलवा तो शायद अम्मी को मुतमईन करने की खातिर खुद भी असफन की शादी में शिरकत के लिए तैयार हो जाती, लेकिन भला हो बड़े भैया का, जिन्होंने ना सिर्फ सलवा बल्कि अपनी और बड़ी भाभी की शिरकत के सवाल को बड़ी शिद्दत के साथ रद्द कर दिया था। नानी जान को अलबत्ता बड़ी खाला के बेहद इसरार पर उन्होंने वहां जाने के लिए राजी करना चाहा था, लेकिन फिर थक हार कर खामोश हो गए थे। जिस दिन असफन की शादी की तारीख तय हो रही थी, उस रोज रात को देर से छोटे भैया अम्मी के पास आए थे। देर तक नानी जान की फटकार सहकर वो बच्चों की तरह बिलक उठे थे। मुझे माफ कर दे अम्मी, ये सारी मुसीबत मेरी ही लाई है। अपनी बहन की बर्बादी का एहसास मुझे किसी पल चैन नहीं लेने देता है।
خدا نہ کرے جو میری بچی برباد ہو۔ برباد تو وہ ہوں گے جو اس کی خوشیاں چھین کر آباد ہونے کے خواب دیکھ رہے ہیں۔ نانی جان کے ہاتھ سے صبر کا دامن چھوٹ چکا تھا۔ چھوٹے بھیا کے بہتے آنسوؤں میں اور تیزی آ گئی تھی۔ اب ان سب باتوں کو رہنے دیں، مجھے اپنے رب پر پورا بھروسہ ہے، وہ اپنے بندے پر اس کی ہمت سے بڑھ کر بوجھ نہیں ڈالتا۔ سلویٰ کے لیے بھی یقیناً زندگی کے اگلے موڑ پر بے اندازہ خوشیاں منتظر ہوں گی۔ بڑے بھیا کے لہجے کا ٹھہراؤ سب کے دلوں میں سکون بن کر اتر گیا تھا۔ حمزہ تو اسفند کے لاکھ منانے کے باوجود بھی اس سے ملنا جلنا تقریباً ترک ہی کر چکا تھا، اس لیے اس کے جانے کا بھی سوال نہ تھا۔ آخر بڑے بحث و مباحثے کے بعد ابرار چچا اور امی ذرا دیر کے لیے گئے اور نکاح ہوتے ہی فوراً واپس چلے آئے۔ بڑی خالہ بیچاری تو اس برائے نام شرکت کا کیا برا مانتی، وہ تو اپنے آپ کو بہن سے آنکھ ملانے کے قابل بھی نہیں پا رہی تھی۔ چھوٹی بھابھی نے البتہ آسمان سر پر اٹھا لیا۔ وہ سسرال والوں کی اپنے میکے کی تقریب میں اس طرح کی شرکت کو اپنی کھلی بے عزتی گردان رہی تھی۔ میری تو دو کوڑی کی عزت نہیں رہی اپنے خاندان میں، ایسا کون سا غضب ہو گیا تھا جو یوں باجماعت بائیکاٹ کیا گیا۔ ان سب کے دلوں کو پہنچنے والی ٹھیس چھوٹی بھابھی کے نزدیک یا تو کوئی اہمیت رکھتی ہی نہیں تھی یا پھر وہ جان بوجھ کر اس کو اہمیت دینا نہیں چاہ رہی تھی۔ ایک وہ بڑی خالہ ہر موقع پر ایسے منہ لٹکائے بیٹھی رہیں جیسے کسی کے پرسے کے لیے آئی ہوں، جسے نہیں معلوم اس کو بھی خبر ہو گئی۔ ہر ایک تو مجھے ہی الزام دھر رہا تھا کہ نند کی منگنی تڑوا کر بہن کی شادی کروا دی۔ وہ سانس لینے کو رکی۔ بس کرو چھوٹی دلہن، خواہ بات، امی نے کہنا چاہا لیکن چھوٹی بھابھی نے تیزی سے بات کاٹی۔ کیوں چھوڑ دیں، ہر ایک ہمیں کہہ رہا ہے، یہ کوئی نہیں کہتا۔ جب اسفند نے سلویٰ کو اس قابل ہی نہیں سمجھا تو اس میں ہمارا کیا قصور؟ اپنے مقصد میں کامیاب ہونے کے باوجود ان کی زبان مسلسل زہر اگل رہی تھی۔ امی نے شکر ادا کیا کہ سلویٰ ہیرا کے ساتھ اپنی کسی سہیلی کے ہاں گئی ہوئی تھی۔ نازیہ، اب خدا کے لیے خاموش ہو جاؤ، آخر مجھے کتنا ذلیل کرا کر چھوڑو گی؟ چھوٹے بھیا روحان سے ہو رہے تھے۔ ذلیل ہوں ہمارے دشمن، ہمیں تو اللہ نے سرخرو کیا ہے۔ وہ فخر سے گردن اونچی کر کے گویا ہوئیں تو نانی جان کا پارا 7ویں آسمان پر جا پہنچا۔ اس الزام میں مت رہنا بی بی، اللہ ظالموں کا ساتھ کبھی نہیں دیتا، یہ تو اس کی دی ہوئی ڈھیل ہے۔ اس وقت سے ڈرو جب وہ رسی کھینچے گا۔ سن رہے ہو دانی، یعنی اب ہمیں بددعائیں دی جا رہی ہیں۔ ارے اپنی نواسی کی فکر کریں جسے بچپن کے منگیتر نے ٹھکرا دیا، کہیں ساری عمر اسی گھر میں نہ بیٹھی رہے۔ وہ شرم و لحاظ کی ساری حدیں پار کر چکی تھی، اللہ نہ کرے۔ امی نے دہل کر بڑی بے بسی سے چھوٹے بھیا کی طرف دیکھا۔ اماں کے ساتھ بدزبانی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ ابرار چچا تھے جو ابھی ابھی چچی جان اور بڑے بھیا کے ساتھ ڈرائنگ روم میں داخل ہوئے تھے۔ ان کے لہجے کا جلال اور بڑے بھیا کا سرخ ہوتا چہرہ ظاہر کر رہا تھا کہ وہ لوگ چھوٹی بھابھی کے آخری جملے بخوبی سن چکے ہیں۔ اور میری زندگی میں سلویٰ کی فکر کرنے کی کسی کو ضرورت نہیں ہے اماں، آپ بزرگ ہیں، آج سب گھر والوں کے سامنے آپ کے سامنے دامن پھیلا رہا ہوں، سلویٰ کو میرے حمزہ کی دلہن بنا دیں۔ ابرار چچا دونوں ہاتھ نانی جان کے گھٹنے پر رکھ کر ان کے قریب بیٹھ گئے۔ ہاں بھابھی، ہم تو صرف حمزہ کی نوکری کی وجہ سے خاموش تھے، اب جب کہ اسے معقول ملازمت مل چکی ہے تو سلویٰ پر سب سے زیادہ حق صرف ہمارا ہے۔ چچی جان کے محبت بھرے لہجے پر امی کی آنکھیں ڈبڈبا گئیں۔ میں کیا کہوں بیٹا، سلویٰ کے لیے تو باپ کے بعد تم ہی ہو، اللہ تم سب کو خوش رکھے۔ نانی ابرار چچا کے سر پر ہاتھ پھیر کر رونے لگیں۔ تو یہ کہنا کہ سب کچھ پہلے سے ہی سیٹ تھا، خواہ کی ڈرامہ بازی۔ چھوٹی بھابھی بری طرح تلملا رہی تھی۔ حمزہ کی شاندار پرسنالٹی، ابرار چچا کی وسیع جائیداد ان کے دل پر آرے چلا رہی تھی۔ تم خاموش رہو چھوٹی دلہن۔ عمر، میں تم سے پوچھ رہا ہوں، تم بتاؤ تمہارا کیا فیصلہ ہے؟ ابرار چچا بڑے بھیا سے مخاطب تھے۔ آپ سب بڑوں کے ہوتے ہوئے میرا کیا فیصلہ چچا جان، جو آپ سب کی خوشی۔ انہوں نے بات مکمل کر کے امی کی طرف دیکھا جو دوپٹے کے پلو سے آنکھیں صاف کر رہی تھی، لیکن ہونٹ بڑے دنوں بعد مسکرا رہے تھے۔ جب ہماری کوئی حیثیت ہی نہیں ہے کسی صلاح مشورے میں، پھر ہم یہاں کیوں بیٹھے ہیں؟ چلیں دانی۔ چھوٹی بھابھی جو اپنے طور پر زخموں پر نمک چھڑکنے کا سوچ کر آئی تھی، بازی کو یوں پلٹتا دیکھ کر بری طرح کھسیا رہی تھی۔ تم جانا چاہتی ہو تو چلی جاؤ، میں ابھی نہیں جا رہا ہوں۔ چھوٹے بھیا اٹھ کر امی کے نزدیک جا بیٹھے تو چھوٹی بھابھی پیر پٹکتی باہر لان میں چلی گئی۔ بھابھی، جلدی سے اپنا فیصلہ تو سنا دیں، قسم سے مجھے بڑی بے چینی ہو رہی ہے۔ چچی جان نے بچوں کی سی بے صبری سے کہا تو سبھی بے ساختہ ہنس پڑے۔ سلویٰ تمہاری ہی ہے، اس سے زیادہ کیا خوش قسمتی ہوگی کہ اسے تمہاری اور ابرار بھائی کی شفقت نصیب ہو، اللہ آپ سب کو مبارک کرے۔ لیکن ابرار بھائی، حمزہ اور سلویٰ سے پوچھنا بھی تو ضروری ہے، میرا خیال تھا کہ تھوڑا وقت اور گزر جانے دیتے۔ امی نے استفہامیہ نظروں سے ابرار چچا کی طرف دیکھا، ویسے اب وہ پوری طرح مطمئن نظر آ رہی تھیں۔ چھوٹی بھابھی کی زہریلی باتوں سے چہرے پر پڑنے والا عکس اب مٹ چکا تھا۔ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں بھابھی، میں تو خود 2-3 مہینے بعد اس ذکر کو چھیڑتا، حالانکہ آپ کی یہ چہیتی بھاوج
تو پہلے دن سے میرے کان کھا رہی تھیں، لیکن اس وقت تو دانی کی دلہن کی لمبی زبان نے مجھے مجبور کر دیا۔ وہ ہوتی کون ہے ہماری بچی کی ہنسی اڑانے والی؟ ابرار چچا نے بات کے اختتام پر دانش کی طرف غصہ بھری نظروں سے دیکھا، جو پہلے ہی شرمندگی سے سر جھکائے بیٹھے تھے۔ خیر، ایک طرح سے اچھا ہی ہوا، انہیں بھی آئینہ دکھانا ضروری تھا۔ رہی حمزہ کی رضامندی تو اس کی 100% خوشی اس رشتے میں شامل ہے۔ ہم اسی کی خواہش پر اس قابل ہوئے کہ آپ کے آگے اپنا دامن پھیلا سکیں۔ ابرار چچا نے خوشی خوشی انکشاف کیا۔ بس مجھے اطمینان ہو گیا ہے، اب آپ چاہے کتنے دن بعد باقاعدہ کوئی رسم کریں، سلوہ میرے حمزہ کی دلہن بنے گی انشاءاللہ۔ چاچی جان نے نانی کے ہاتھ سے پان کا بیڑا لیتے ہوئے کہا۔ دانی، تم جا کر دیکھو کہیں چھوٹی دلہن غصے میں اکیلی نہ چل دیں، اور بیٹا کوشش کرنا کہ آئندہ یہاں اکیلے ہی آیا کرو۔ ہم بہو بیٹیوں کی عزت کرنے والے لوگ ہیں، اور وہ ہماری شرافت کو ہماری کمزوری بنائے دے رہی ہے۔ امی کی آواز بھرا گئی تھی۔ سلوہ نے صاف انکار کر دیا تھا۔ امی کی خاطر بڑی سے بڑی قیامت سے گزر جانے والی سلوہ انہی کی خوشی کی خاطر حمزہ سے رشتے کے لیے راضی نہیں ہو پا رہی تھی۔ بڑی بھابھی اسے سمجھا سمجھا کر تھک چکی تھی۔ نانی جان، امی، بڑے بھیا سبھی فردن فردن اس کو راضی کرنے کی کوشش میں ناکام ہو چکے تھے۔ یہ بات نہیں تھی کہ اسے حمزہ میں کوئی برائی نظر آ رہی تھی، بلکہ اب تو وہ اس کی دل سے عزت کرتی تھی۔ لیکن پچھلے دنوں کی مسلسل اعصاب شکن جنگ اسے بری طرح تھکا چکی تھی۔ فی الحال کسی بھی تبدیلی کو قبول کرنے سے وہ گریزاں تھی، اور پھر چھوٹی بھابھی کی باتیں بنانے کا خوف۔ ہیرا پلیز سمجھنے کی کوشش کرو، ایسا کس طرح ہو سکتا ہے؟ وہ ہیرا کو اپنا موقف سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی، جو گھنٹے بھر سے اس کا سر کھا رہی تھی۔ کیوں، کیا مشکل ہے؟ یا تمہیں ہم سب کی محبت کا یقین نہیں ہے؟ ہیرا اب ناراض ہونے کی تیاری کر رہی تھی۔ کیسی باتیں کرتی ہو، شرم تو نہیں آتی؟ سلوہ نے شاکی نظروں سے ہیرا کی طرف دیکھا، جو چہرے پر مصنوعی خفگی طاری کیے دوسری طرف دیکھ رہی تھی۔ تم جانتی تو ہو چھوٹی بھابھی کی ذہنیت، پہلے وہ کیا کم کیچڑ اچھال چکی ہیں۔ سلوہ کے لہجے میں گہرا دکھ تھا۔ دیکھو سلوہ، اگر زندگی میں چھوٹی بھابھی جیسے لوگوں کی اتنی پرواہ کی تو جینا بہت مشکل ہو جائے گا۔ یہ یاد رکھنا، ان جیسے لوگ ہم میں سے کتنوں کو ہی قدم قدم پر ملتے ہیں، مختلف روپ لیے، دوسروں کو گرا کر ان کا حق مار کر اپنا قد اونچا کرنے والے۔ وقتی طور پر کامیاب بھی ہو جاتے ہیں، لیکن آخر کار وہ تہی دامن رہ جاتے ہیں، خیر اور برکتوں سے محروم بد نصیب لوگ۔ حمزہ نے رک رک کر بات پوری کی۔ وہ نہ جانے کس لمحے میں ان کے قریب آ کھڑا ہوا تھا۔ سلوہ سے کوئی جواب نہیں بن پایا۔ اس نے مدد کے لیے ہیرا کی طرف دیکھا تو وہ مسکراتی ہوئی وہاں سے سرک گئی۔ میں تمہیں زبردستی اپنے حق میں فیصلہ کرنے کے لیے نہیں کہوں گا، لیکن زندگی میں کسی بھی لمحے میں تمہیں میری ضرورت ہوئی تو میں تمہیں منتظر ملوں گا۔ اس کے دل کی سچائی پورے وجود کو منور کیے ہوئے تھی۔ سلوہ نے لمحہ بھر کے لیے آنکھ اٹھا کر دیکھا۔ اپنی بات ختم کر کے وہ رکا نہیں، بلکہ تیز تیز قدم اٹھاتا اپنے گھر کی طرف چلا گیا تھا۔ سلوہ ابھی تک اس کی موجودگی کے احساس کے زیر اثر تھی۔ کتنا بدل گیا ہے یہ، اب تو اس سے بات کرنا بھی مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ اس قدر حتمی انداز میں اپنی بات کہہ گیا ہے۔ سلوہ دل ہی دل میں الجھتی رہی۔ بظاہر کچھ عرصے سے سلوہ کی شادی کا موضوع ٹھنڈا تھا، کم از کم اس کے سامنے کوئی ذکر نہیں چھیڑتا تھا، حتیٰ کہ ہیرا بھی۔ ویسے سب لوگ اسی طرح آتے جاتے۔ ابرار چچا اور چچی جان کی بے اندازہ محبتیں اسے کبھی کبھی شرمندہ کر دیتی۔ حمزہ بھی آتا جاتا رہتا، لیکن اس دن کے بعد اس نے دوبارہ اس موضوع کو نہیں چھیڑا تھا۔ سلوہ کے ساتھ اس کا رویہ معمول کے مطابق تھا۔ امی، بڑی بھابھی، نانی، کوئی بھی اس بات کو نہیں اٹھا رہا تھا، پر سلوہ کو لگتا تھا کہ وہ سب اس کے جواب کے منتظر ہیں، اور وہ خود کیا چاہ رہی ہے وہ خود بھی نہیں جان پا رہی تھی۔ بڑی خالہ کا آنا جانا ایک بار پھر کافی بڑھ چکا تھا۔ وہ بیچاری بھی کیا کرتی، میکے میں ایک بہن اور ماں کے علاوہ ان کا تھا ہی کون۔ ہمیشہ سے دل کی ساری باتیں وہ امی سے ہی کیا کرتی تھی۔ حالات نے ظاہری طور پر انہیں مجبور ضرور کر دیا تھا، لیکن دل سے وہ اس ساری صورتحال کو قبول نہیں کر سکی تھی۔ اس میں اسفند اور نازش کا بھی ہاتھ تھا، جن کے درمیان اختلافات شادی کے ابتدائی دنوں سے ہی جنم لے چکے تھے۔ سلوہ کو بڑی بھابھی کے ذریعے ان باتوں کا علم ہوا تھا، ورنہ بڑی خالہ تو اس کے سامنے اسفند کا نام تک نہیں لیتی تھی۔ سلوہ سے انہیں دل کی گہرائیوں سے شرمندگی محسوس ہوتی تھی۔ کچھ بھی ہے جہاں آرا، اپنے کیے کو نبھانا ہی شرفاء کا قاعدہ ہے، جیسی بھی ہے تمہارے گھر کی عزت ہے۔ اسفند کو سمجھاؤ، کیا زمانے کو بار بار تماشا دکھائے گا؟ نانی لہجے میں خفگی لیے بڑی خالہ سے مخاطب تھی۔ اماں، اسفی کی طبیعت سے آپ اچھی طرح تو آگاہ ہیں، وہ بھلا میرے سمجھائے میں آنے والا ہے؟ ہمیشہ کا ضدی اور غصے میں تو اس کو اپنا ہوش نہیں رہتا ہے۔ بڑی خالہ بیٹے سے سخت نالاں ہو رہی تھی۔ آخر چاہ کیا رہی ہے نازش؟ آپ بٹھا کر پوچھیں تو صحیح۔ امی نے رائے دی تو بڑی خالہ پھیکی سی ہنسی ہنس دی۔ میرے پاس بیٹھنا انہیں گوارا کب ہے، اور پھر پوچھنا کیا، وہی اپنی بڑی بہن کے نقشے قدم پر چلنا ہے۔ روزانہ چیخ چیخ کر سناتی ہے کہ الگ گھر لینا ہے۔
یہاں اس کا دم گھٹتا ہے تو پھر الگ کر دو، دیر کس بات کی ہے؟ آخر دانی کی دلہن کے رنگ ڈھنگ تو تم دیکھ ہی چکی تھی، حرفوں کی بنی ہوئی ہیں یہ بہنیں۔ نانی کو شدید رنج تھا چھوٹی بھابھی کی بدزبانی کا۔ میری بلا سے تو آج الگ گھر لے لے، میں تو شکر کا کلمہ پڑھوں گی، جیسا میرے گھر کا چین سکون برباد ہوا ہے اللہ کسی کا نہ کرے، لیکن سارا مسئلہ تو اسفی کا ہے۔ اماں وہ تو آگ بگولا ہو جاتا ہے اس ذکر کے آتے ہی، اب تو اس نے صاف کہہ دیا ہے کہ رہنا ہے تو اسی گھر میں رہنا ہوگا، ورنہ جب دل چاہے اپنے میکے چلی جائے۔ بڑی خالہ نے ماں اور بہن کو صاف صاف بتانا مناسب سمجھا۔ اصل میں اسفی اور دانی کی طبیعتوں میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ دانی کی طبیعت میں شروع سے جھکاؤ ہے، اسی لیے جیسے تیسے نبھائے چلا جا رہا ہے، جبکہ اسفی نے تو سب کچھ جھکانا ہی چاہا، ہمیشہ بچپن سے ہی ضدی قہری ہے۔ نانی جان نے بالکل صحیح تجزیہ کیا، اوپر سے بیوی بھی ایسی ملی ہے کہ ان ساری صفات میں اس سے بھی دو ہاتھ آگے ہے۔ سچ اماں، مجھے تو یہ بیل منڈے چڑی نظر نہیں آتی۔ بڑی خالہ بالکل مایوس ہو رہی تھی۔ ایسا نہ کہیں آپا، اللہ سب کے بچوں کو شاد و آباد رکھے، اسفی کو سنبھلنا ہی پڑے گا، آخر گھر بار اس طرح تنتنے اور بات بات پر مسائل کھڑے کر لینے سے تو نہیں چلتے۔ امی شینا کو بیڈ پر لٹاتے ہوئے بولی جو ان کی گود میں ہی سو گئی تھی، اپنے کیے کا کیا علاج؟ اسفی نے خود اپنے پاؤں پر کلہاڑی ماری ہے، اس کے لیے تو بڑے ٹھنڈے مزاج اور سلیقے سبھاؤ والی لڑکی کی ضرورت تھی۔ یہاں تو یہ حال ہے کہ بہو بیگم گھر میں دلچسپی لینا تو درکنار، میاں کی ضرورت کی چیزوں سے بھی بالکل لاپرواہ ہیں۔ میں اگر اس کے جوتے کپڑے کسی دن تیار نہ رکھ سکوں تو اس دن ایک اور نیا محاذ کھل جاتا ہے، میری تو بات بات پر عزت اتارنے کے در پہ رہتی ہے۔ بڑی خالہ رونے لگی۔ بس آپا صبر کرے، اللہ بہتری کرے گا۔ امی نے پانی کا گلاس بڑی خالہ کو دیتے ہوئے اپنی گلی آنکھیں خشک کیں۔ منہ سے کچھ نہیں کہتی تھی لیکن ان سے زیادہ اس دل کی لگی کو کون سمجھ سکتا تھا۔ دن ایک جیسے انداز میں گزر رہے تھے کہ ہیرا کے لیے ایک اچھے سے رشتے کی آمد نے زندگی میں ہلچل پیدا کر دی۔ لڑکا ڈاکٹر تھا اور بہت اچھے خاندان سے تعلق تھا، اسلام آباد میں ہیرا کی خالہ رہتی تھی، انہی کے توسط سے یہ پیغام آیا تھا۔ ہیرا کی متوقع سسرال بھی وہی مقیم تھی، ہیرا کی خالہ کے ان سے بڑے پرانے تعلقات تھے، وہ ہر طرح سے اطمینان دلا رہی تھیں۔ ابرار چچا اور چچی جان امی اور بڑے بھیا کو لے کر 2 دن کے لیے اسلام آباد گئے تھے۔ لڑکے اور اس کے گھر والوں سے مل کر سب کو ہی اطمینان ہوا تھا۔ کل رات کی فلائٹ سے ہی یہ لوگ واپس آئے تھے کہ یہ دھماکہ خیز خبر منتظر تھی۔ اسفند اور نازش میں علیحدگی ہو گئی، معمولی سی بات اتنی بڑی کہ سب کچھ بہا کر لے گئی۔ نازش شوہر کے غصے کو بڑھاوا دینے میں تو ماہر تھی ہی، اس لیے بار بار طلاق کی تکرار کرنے لگی۔ بڑی خالہ بیچاری نہیں کرتی رہ گئیں اور اسفند نے چند جملوں میں ہی سارا کھیل ختم کر دیا۔ سارے گھر میں ایسی خاموشی تھی کہ دل گھبرایا جا رہا تھا۔ بڑی خالہ کی طبیعت خاصی خراب ہو گئی تھی، بلڈ پریشر ان کا پہلے ہی ہائی رہتا تھا۔ نانی جان، امی، بڑے بھیا، بڑی بھابھی انہیں دیکھنے گئے تھے۔ نانی جان چند روز کے لیے وہیں رک گئی تھیں، واپسی پر سب بہت خاموش تھے۔ ان کے خاندان میں طلاق جیسا واقعہ پہلے کبھی نہیں ہوا تھا، سبھی کو بے حد رنج تھا۔ اسفند امی سے لپٹ کر بہت رویا۔ بڑی بھابھی بتا رہی تھیں، سلوہ نے سنا لیکن خاموش رہی۔ اسفی کی ذہنی حالت ٹھیک نہیں ہے، بہت اپسیٹ ہو رہا ہے، چند مہینوں میں اس قدر کمزور ہو گیا کہ میں ایک لمحے کے لیے تو پہچان بھی نہیں سکی۔ وہ تو حمزہ نے اس کو سنبھال رکھا ہے، نہیں تو جانے کیا کر بیٹھے۔ اس کی خاموشی سے قطع نظر بڑی بھابھی بولتی رہیں، اب کرنے کے لیے کیا رہ گیا ہے جو کریں گے؟ سلوہ نے تلخی سے سوچا۔ چھوٹے بھیا بھی آئے بیٹھے تھے، وہ اپنی سسرال میں مچی قیامت کا حال سنا رہے تھے۔ نازش بہت شرمندہ ہے، رو رو کر اس کا برا حال ہے۔ پھر باپ اور بڑے بھائیوں نے بھی کوئی ہمدردی نہیں کی، بلکہ اچھی طرح خبر لی ہے اس کی۔ اللہ بچیوں کے نصیب اچھے کرے، کسی کی بنا کر نہ بگاڑے۔ امی دل گرفتہ ہو رہی تھیں۔ امی، وہ نازیہ بہت شرمندہ ہے، آپ سے اور سب گھر والوں سے معافی مانگنے آنا چاہ رہی ہے۔ انہوں نے ذرا رکتے ہوئے کہا تو امی خاموش سی ہو گئیں۔ آنے دیں امی، دیکھیں دانی کی خاطر، کتنا عرصہ ہو گیا اسے پریشان رہتے رہتے۔ بڑی بھابھی نے امی کے پاس بیٹھتے ہوئے دیور کی طرفداری کی تو انہوں نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ بہت شکریہ بھابھی، پتہ نہیں خدا کو ہماری کیا ادا بھائی جو ہمارے گھر میں آپ آ گئیں، ورنہ تو اس گھر کا شیرازہ بالکل بکھر جاتا۔ چھوٹے بھیا ممنون ہو رہے تھے تو وہ دھیرے سے ہنس پڑی، معصوم اور بے ریا ہنسی۔ نہیں بڑی بھابھی، اب یہ ممکن نہیں، سلوہ کے لہجے میں قطعیت تھی۔ بڑی خالہ اور اسفند کے بار بار آنے سے اسے کچھ شبہ تو ہو رہا تھا، اور اب کل شام جس طرح اسفند اسے خاموش نگاہوں سے تکے جا رہا تھا، وہ خاصی الجھن میں تھی۔ دیکھو، اب جب کہ ٹوٹے ہوئے رشتے جوڑے جا سکتے ہیں تو اس میں حرج ہی کیا ہے؟ وہ شاید اسے قائل کرنے کے ارادے سے آئی تھیں۔ میں کوئی بازار میں رکھی بے جان شے نہیں ہوں جسے اسفند یار صاحب ایک دفعہ ریجیکٹ کر گئے اور گھر جا کر خیال آیا تو دوبارہ خریدنے آ گئے۔ بالوں کو چہرے سے ہٹاتے ہوئے وہ بہت حساس ہو رہی تھی۔ سلوہ میری بہن، خواہ خواہ کی انا پرستی اچھی نہیں ہوتی، اپنے دل کی خوشی کا خیال کرو، ذرا سی ضد کے پیچھے کیوں خود کو کانٹوں پر گھسیٹتی ہو؟ بھابھی، یہ ذرا سی بات نہیں،
اور آپ اچھی طرح جانتی ہیں کہ میں کبھی بھی ضدی نہیں رہی ہوں، لیکن یہ اب نہیں ہو سکتا، چاہے آسمان سونے کا بن کر بھی آ جائے۔ اپنی حد تک کا وہ احساس جسے وہ بڑی مشکل سے تھپک تھپک کر سلا چکی تھی پوری شدت سے جاگ اٹھا تھا۔ ٹھنڈے دل سے سوچو، دیکھو حمزہ کے لیے ابرار چچا اور چچی جان کے لاکھ اصرار کے باوجود کسی نے تم پر زور نہیں ڈالا۔ اب تک وہ کتنے صبر سے تمہارے جواب کے انتظار میں ہیں، حالانکہ ہم سب کو حمزہ کتنا پسند ہے۔ اچھی طرح سوچ لو میری جان، زندگی اس طرح نہیں گزر سکتی، کسی دباؤ کے بغیر فیصلہ کرو۔ یقین ماننا، اگر تم نے اسفی کے حق میں فیصلہ دیا تو بھی ابرار چچا اور چچی جان تمہاری خوشی میں خوش ہونے والے لوگ ہیں۔ بڑی بھابھی دیر تک اسے سمجھاتی رہیں اور وہ سر جھکائے خاموش بیٹھی رہی۔ فجر کی نماز پڑھ کر سلویٰ دوبارہ لیٹ گئی۔ رات دیر تک بڑی بھابھی کی کہی گئی باتوں میں دماغ الجھا رہا تھا، اس لیے اب کچھ دیر سونا چاہ رہی تھی، لیکن نیند نہ آنے کی وجہ سے ذرا ہی دیر میں اکتا کر لان میں نکل آئی۔ ٹھنڈی فرحت بخش ہوا کتنی اچھی لگ رہی تھی، اسے اپنا آپ ہلکا پھلکا محسوس ہونے لگا۔ چپل ایک طرف رکھے وہ مزے سے ننگے پاؤں ہی ٹہل رہی تھی کہ حمزہ اپنے لان سے نکل کر اس طرف آتا دکھائی دیا۔ کیا بات ہے، آج تم بڑے بھیا کے ساتھ واک پر نہیں گئے؟ نہ جانے بڑی بھابھی کی باتوں کا اثر تھا یا کیا، وہ اسے نظر ملا کر بات نہ کر پائی۔ ہاں، وہ آج میری آنکھ دیر سے کھلی، بڑے بھیا تو نکل ہی گئے تھے، تم دکھائی دی تو اس طرف چلا آیا۔ وہ کافی سنجیدہ لگ رہا تھا۔ چند لمحے خاموشی کی نظر ہو گئے۔ سلویٰ کے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے، اٹھ کر جانا بھی اچھا نہیں لگ رہا تھا، اور بات تو وہ اب اس سے بہت سوچ سمجھ کر کرتی تھی۔ سنو سلویٰ، حمزہ نے گھاس کے تنکے سے کھیلتے ہوئے اسے مخاطب کیا، اسفی واپس آ گیا ہے۔ اس نے جواباً حمزہ کی طرف ایسے دیکھا جیسے پوچھ رہی ہو کہ پھر میں کیا کروں، اور دوسرے لمحے واپس سر جھکا لیا۔ ابا کے ذریعے تم سے ایک درخواست کی تھی جو شاید تمہیں اچھی نہیں لگی تھی، اسی لیے تم نے اس کا کوئی جواب نہیں دیا۔ اب اسفی تمہارا خواہش مند ہے، مجھے یہ بات کل ہی پتہ چلی ہے۔ اس نے ذرا رک کر سلویٰ کی طرف دیکھا۔ سلویٰ، تم بہت اچھی لڑکی ہو، بلکہ میرے حساب سے تو تم سے زیادہ اچھی کوئی لڑکی ہو ہی نہیں سکتی۔ وہ دھیرے سے ہنسا۔ بچپن سے تمہاری عادتوں سے اچھی طرح واقف ہوں، تم کسی کو اپنی ذات سے دکھ نہیں دینا چاہتی ہو۔ تمہیں ابا سے بہت محبت ہے، بلکہ ہم سب سے ہی بہت لگاؤ ہے، لیکن خدا را اس محبت پر اپنے دل کی خوشی کو قربان مت کر دینا۔ تمہیں ہمیشہ سے بہت شوق ہے دوسروں کو خوش کرنے کے لیے اپنے دل کو مار لینے کا۔ اتنا کہہ کر وہ اٹھ کر کھڑا ہوا تھا۔ حمزہ، سلویٰ کی آواز پر اس کے بڑھتے ہوئے قدم رک گئے۔ حمزہ، پتہ نہیں تم مجھے کیا سمجھ بیٹھے ہو، لیکن یہ طے ہے کہ کوئی بھی انسان اپنی ذات سے سب کو خوش نہیں رکھ سکتا ہے۔ میں کوئی فرشتہ نہیں، بہرحال بہت کمزور انسان ہوں۔ اب جب کہ تقدیر میری جھولی میں خوشیوں کے پھول ڈال رہی ہے تو میں کیسے دامن جھٹک دوں؟ اس کا مضبوط لہجہ حمزہ کو حیرت میں ڈالے دے رہا تھا۔ تم نے کہا تھا نا کہ تم ہر لمحے میرے منتظر ہو، سو آج اس لمحے تمہارا انتظار ختم ہوا۔ اس نے بات پوری کی تو حمزہ شرمیلی مسکراہٹ سے سجے اس چہرے کی تابانیوں میں کھو سا گیا۔ اے سلویٰ، بات تو سنو، اس نے جیسے ہوش میں آ کر اسے پکارا، لیکن وہ تو اپنی بات مکمل کرتے ہی تیزی سے اندر کی طرف دوڑ لگا چکی تھی، جہاں ابھی اسے بڑی بھابھی کو اپنے فیصلے سے آگاہ کرنا تھا۔ اگر آپ کو یہ ناول پسند آیا تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور آپ کو یہ سٹوری کیسی لگی کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ شکریہ۔